بسم اللہ الرحمن الرحیم، کل من علیہ فان، بے شک ہر چیز میں فنا ہو جانا ہے، لیکن کامیاب و کامران ہوگے وہ لوگ جو اس دنیا سے گئے تو ان کے لبوں پر لا الہ الا اللہ کا ورد جاری تھا۔ آج ہم آپ کے سامنے ایک ایسے ہی عالم ربانی کی ویڈیو لے کر آئے ہیں۔ دوران تقریر جب یہ کلمہ طیبہ پر پہنچے، انگلی اٹھائی اور اشارہ کیا، اللہ کی وحدانیت کو بیان کیا اور ساتھ ہی روح جسم انصری سے پرواز کر گئی۔ اپنے حالق حقیقی کے پاس اس حالت میں پہنچے کہ اللہ رب العزت کا ورد زبان پر جاری تھا، افضل الذکر یعنی لا الہ الا اللہ کا ورد جاری، اور روح جانے جانا کے سامنے حاضر ہو گئی۔ اللہ رب العزت قرآن مقدس میں ارشاد فرماتے ہیں، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا وهو اللذیذ الغفور، اور وہی اللہ ہے جس نے زندگی اور موت کو تخلیق کیا ہے تاکہ تمہارے اچھے اعمال کی جانچ ہو سکے، وہ تو بڑا ہی عزت والا اور بہت ہی مغفرت کرنے والا ہے۔ ایمان پر موت بتا دیتی ہے کہ انسان نے زندگی کس حال میں گزاری اور اس کی آگے آنے والی ابدی زندگی کیسی ہونے والی ہے۔ اللہ رب العزت کی ذات ہمارے اس بھائی کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور ہمیں بھی ایمان والی زندگی اور ایمان والی موت عطا فرمائے۔ آمین، اللہم آمین۔